الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ما بعد. عن صحيب رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله خير وليس ذلك إلا للمؤمن إن أصابته السراء شكر فكان خيرا له وإن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له. رواه مسلم. صحیح مسلم کی ایک حدیث میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے، ترجمہ دیکھیے. صحابی رسول صہیب بن سنان رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مومن کی ایک بات بہت اچھی ہوتی ہے، بہت عمدہ ہوتی ہے. مومن کی ایک بات بہت اچھی اور بہت عمدہ ہوتی ہے، اور یہ اچھی اور عمدہ بات مومن کے علاوہ کسی اور کو نصیب نہیں ہوتی. وہ بات کیا ہے؟ وہ بات یہ ہے کہ مومن کو جب کوئی خوشی لاحق ہوتی ہے، کوئی نعمت ملتی ہے، اس پر وہ اللہ کا شکر ادا کرتا ہے. تو یہ شکر ادا کرنا اس کی نعمت میں خیر پیدا کرتا ہے. اور جب مومن کو کوئی مصیبت لاحق ہوتی ہے، کوئی پریشانی اس کے اوپر آتی ہے، تو وہ صبر کرتا ہے. تو اس کا صبر کرنا اس کی مصیبت میں اس کے لیے خیر کا باعث ہوتا ہے. یہ صحیح مسلم کی حدیث ہے. اس حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اصولی بات کہی ہے جس پر عمل کرنے کی ضرورت ہمیں سے ہر ایک کو پیش آتی ہے، کیونکہ ہمیں سے ہر ایک کے سامنے کبھی خوشی کا موقع ہوتا ہے، کبھی مصیبت کا موقع ہوتا ہے. تو ان دونوں مواقع پر ایک مومن کی حیثیت سے ہم کو کیا کرنا چاہیے؟ خوشی کا موقع اور مصیبت کا موقع، یہ دونوں ایک دوسرے کے ضد معلوم ہوتی ہیں، لیکن اسلام نے ایک ایسا فارمولا دیا ہے مومن کو کہ مومن ان دونوں چیزوں کو خیر سے بدل سکتا ہے، ان دونوں چیزوں میں خیر حاصل کر سکتا ہے، بھلائی حاصل کر سکتا ہے. وہ فارمولا کیا ہے؟ وہ فارمولا یہ ہے کہ جب بھی کوئی خوشی ملے، اللہ کی نعمت ملے، خوشیاں لاحق ہو، تو ہم اس میں اللہ کو نہ بھولیں، اللہ کا شکر ادا کریں کہ یہ اللہ کے فضل سے ہے. اور جب کوئی مصیبت آئے، پریشانی آئے، تو اس میں ہم صبر کریں، چیخیں چلائیں نہیں، صبر کریں. لیکن آج ہمارے اندر ایمان کمزور ہوتا ہے، جس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ ہم ان مواقع پر، یعنی خوشی کے موقع پر یا مصیبت کے موقع پر، اس اصول پر عمل نہیں کر پاتے ہیں. ہوتا کیا ہے کہ آج کل جب ہم کامیاب ہو جاتے ہیں، کوئی خوشی ملتی ہے، کوئی اچھائی ملتی ہے، نعمت ملتی ہے، تو ہم کیا کہتے ہیں؟ ہم اس کی ساری کامیابی کا سارا سہرا اپنے سر باندھتے ہیں. ہم یہ لوگوں سے بتاتے ہیں، اپنے دوستوں سے، اپنے والدین سے، اپنے ملنے والوں سے، کہ آج اگر مجھے یہ کامیابی ملی ہے، میں اتنا بڑا آدمی ہوا ہوں، مشہور آدمی ہوا ہوں، یا کچھ بھی کسی طرح کی نعمت ملی ہے، تو اس کی وجہ یہ ہے کہ میں نے دن رات ایک کیا، میں نے یہ کیا، وہ کیا، یہ دماغ لگایا، وہ دماغ لگایا، تو آج میں اس مقام پر ہوں. یعنی آدمی اس میں اللہ کا نام نہیں لیتا، یہ بھول جاتا ہے کہ اللہ کی بھی مدد ہمارے ساتھ رہی ہے. اگر اللہ کی مدد نہ ہوتی تو میں کچھ نہیں کر سکتا، اللہ کیا فضل نہ ہوتا تو ہم کچھ نہیں کر پاتے. تو کامیابی کی ساری وجہ وہ اپنی ہوشیاری کو، اپنی عقل مندی کو قرار دیتا ہے، اس میں اللہ کو بھول جاتا ہے. اور اس کے برعکس جب کوئی مصیبت آتی ہے، کوئی پریشانی آتی ہے، کہیں فیل ہو جاتا ہے، کہیں اس کا پلان فیل ہو گیا، کہیں کامیاب نہیں ہوا، کہیں اس کی آئیڈیا فیل ہو گئی، تو کیا بولتا ہے؟ بولتا میں نے تو پورا بندوبست کیا تھا، لیکن قسمت میں نہیں تھا، اللہ نے نہیں لکھا تھا. مطلب یہ کہ وہ جو پریشانی آئی سب اللہ نے ڈالا، جو کامیابی ملی وہ اس کا کیا ہوا ہے، جو خوشیاں ملی وہ ہم نے کیا، اور کہیں ہمارا پلان فیل ہو گیا تو وہ اللہ نے کیا. یہ صرف اپنے تعلق سے نہیں ہوتا ہے، بلکہ دوسری کی خوشیوں اور دوسری کی مصیبتوں پر بھی ہمارا یہی حال ہوتا ہے، کیونکہ ہمیں یہ اصول اور فارمولہ نہیں معلوم ہے. ہوتا یہ ہے کہ ہم کسی بندے کو دیکھتے ہیں، کسی
خوشی سے سرفراز ہو جاتا ہے تو ہم کیا کہتے ہیں؟ ہم اس کی ایک ایک چیز گنانا شروع کرتے ہیں، ارے وہ ایسا تھا، اس نے یہ کیا، یہ کیا، وہ کیا، تو آج اس مقام پر پہنچا ہے۔ حالانکہ وہی آدمی جب وہ کامیابی کی سیڑھی چڑھ رہا ہوتا ہے تو ہم اس کو دھکے مار رہے ہوتے ہیں، اسی آدمی کی برائیاں کر رہے ہوتے ہیں، ابھی وہ کامیاب سکسیز نہیں ہوا ہے، ابھی وہ کامیابی کی طرف بڑھ رہا ہے، تو ہم کیا کرتے ہیں؟ اس کی ٹانگیں کھینچتے ہیں، ارے یہ کیا فالتو کام کر رہا ہے، یہ غلط کر رہا ہے، وہ غلط کر رہا ہے، دن رات اس کی برائی۔ لیکن جب وہ کامیابی کی منزل پر پہنچ جاتا ہے تو ہماری زبان کیا ہوتی ہے؟ ارے اس نے یہ کیا، بہت محنتی تھا، ایسا کرتا تھا، ویسا کرتا تھا، تو آج اتنا بڑا آدمی ہوا۔ حالانکہ جب وہ کامیابی کی زینے طے کر رہا تھا تو ہم اس کو گالیاں دے رہے تھے، لیکن جب کامیاب ہو گیا تو اب اس کی ساری کریڈٹ، ساری کامیابی کا سہرا بھی ہم اسی کے سر باندھتے ہیں، اس نے یہ کیا۔ یہ بھول جاتے ہیں کہ اس نے اگر یہ کامیابی حاصل کی ہے تو یہ اللہ کا فضل ہے، اس کو اللہ نے کچھ عطا کیا ہے، ہم ساری ذمہ داری اسی کے سر ڈال دیتے ہیں۔ اور دوسری طرف جب مصیبت آتی تو ہم کیا کرتے ہیں؟ ہمارے سامنے کوئی بھائی خوشی، کسی بھائی کو خوشی ملتی ہے تو ہم یہ کرتے ہیں، اور جب کوئی بھائی مصیبت میں پھنستا ہے تو ہم کیا بولتے ہیں؟ ہم یہ بولنا شروع کر دیتے ہیں، ارے یہ بہت پاپی تھا، بہت گنہگار تھا، اس نے یہ کیا، وہ فراڈ کیا، یہ تو اللہ نے آج اس کو پیٹا ہے، اللہ نے آج اس کو اس پر قہر نازل کیا ہے، یہ ہم بولتے ہیں۔ حالانکہ دوسرے کے تعلق سے بھی ہمیں صبر کی تلقین کرنا چاہیے، اس کو یہ بولنا چاہیے آزمائش ہے، اللہ تعالیٰ آزماتا ہے، گناہوں کا گناہوں سے توبہ بھی ہو، توبہ استغفار بھی ہو اور صبر کی تلقین بھی ہو۔ یہ ساری مصیبتیں چاہے اپنے کے تعلق سے ہوں، چاہے دوسروں کے تعلق سے ہو، کیوں ہمارے اوپر یہ مصیبت آتی ہے، یعنی کیوں ہم ان بد خیالیوں میں مبتلا ہوتے ہیں؟ اس لیے کیونکہ ہمارے اندر ایمان نہیں ہے۔ دیکھیے حدیث میں شروع میں اللہ نے کہا عجبا لامر المؤمن، یہ اچھی بات صرف مومن ہی کو مل سکتی ہے، مطلب یہ کہ مصیبتوں، خوشیوں پر اللہ کا شکر ادا کرنا اور مصیبتوں پر صبر کرنا یہ ایمان کا حصہ ہے۔ اور حقیقت میں ایمان کے جو ارکان ہیں اس میں سے ایک رکن ہے تقدیر پر ایمان، اور تقدیر پر ایمان کا کیا مطلب ہے جانتے ہیں؟ حدیث جبریل جو بہت مشہور حدیث ہے اس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں تؤمن بالقدر خیره وشره، تقدیر پر ایمان لانے کا مطلب یہ ہے کہ تقدیر کے خیر پر اور اس کے شر پر ایمان لاؤ۔ مطلب کیا؟ تؤمن بالقدر خیره وشره، مطلب یہ کہ جو بھلائیاں ملے، جو اچھائیاں ملے، اس پہ اللہ کا شکر ادا کرو، اور شر جو مصیبتیں آئیں صبر کرو۔ یہ فلسفہ ہے، یہ تقدیر پر ایمان لانے کا خلاصہ ہے کہ خوشیاں آئیں تو ہم اترائیں نہ کہ سب ہم نے کیا ہے، اور مصیبتیں آئیں تو ہم دکھی نہ ہوں، رنجیدہ نہ ہوں کہ ہم فلاپ ہو گئے۔ مصیبتیں آئیں صبر کریں، خوشیاں آئیں ہم اللہ کا شکر ادا کریں۔ بلکہ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے ایک جگہ سورہ حدید میں جہاں اللہ تعالیٰ نے تقدیر کا تذکرہ کیا ہے، وہاں پہ اللہ رب العالمین فرماتا ہے اس کی حکمت بتاتے ہوئے کہ تقدیر پر ایمان لانے کا فائدہ کیا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ نے سب کی تقدیریں لکھ دی، اس کا فائدہ کیا؟ اللہ کہتا ہے لِكَيْ لَا تَأْسَوْا عَلَى مَا فَاتَكُمْ وَلَا تَفْرَحُوا بِمَا آتَاكُمْ، جو تم سے چھن گیا، تم کو نہیں مل سکا، جن سے تم محروم رہ گئے، اس پہ تمہیں افسوس نہیں ہوگا، اور لا تَفْرَحُوا بِمَا آتَاكُمْ، اور جو تم کو مل گیا، اللہ نے عطا کر دیا، اس پہ اتراؤ گے نہیں۔ اللہ تعالیٰ اترانے والوں کو پسند نہیں کرتا ہے۔ تو دیکھیے خود قرآن میں اللہ تعالیٰ نے تقدیر پر ایمان لانے کا فائدہ بتایا، تاکہ آدمی کو خوشیاں ملے تو اس پر اترائے نہ، گھمنڈ نہ کرے یہ سب کچھ ہمارا کیا دھرا ہے، بلکہ بولے کہ اللہ نے ہم کو عطا کیا ہے، اور مصیبتیں آئیں تو رنجیدہ نہ ہو، ماتم نہ کرے کہ ہم نے کون سی چال چل دی، یہ ہم نے کیسا قدم اٹھایا کہ یہ پہاڑ ٹوٹ پڑا، نہیں، وہ تھوڑا سا صبر کرے، یقین اللہ پر ایمان رکھے، تقدیر پر ایمان رکھے کہ سب کچھ اسے سوچنے سے نہیں ہوتا ہے، اللہ کے فیصلے کا بھی دخل ہوتا ہے۔ خلاصہ یہ ہے کہ اس حدیث میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک اصول دیا ہے، اس اصول کی روشنی میں ہم چاہے خوشی کی حالت میں ہوں، چاہے مصیبت کی حالت میں ہوں، دونوں حالتوں میں ہم خیر اور بھلائی سمیٹ سکتے ہیں۔ اصول یہ ہے کہ جب خوشیاں ملیں اللہ کا شکر ادا کریں، مصیبتیں آئیں ہم صبر کریں، توبہ استغفار کریں۔ یہ دونوں حالتوں میں اگر ہم اس اصول پر عمل کریں گے تو ہر حالت میں، چاہے ہم خوشی کی حالت میں جی رہے ہوں، چاہے مصیبت کی حالت میں جی رہے ہوں، ہر حالت میں ہمارے ساتھ خیر ہی خیر ہے، یہ ایک مومن کا فائدہ ہوتا ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس حدیث پر عمل کی توفیق دے، آمین رب العالمین۔ ومن احسن قولا ممن دعا الى الله وعمل صالحا وقال انني من المسلمين۔